अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सदर मजलिस जनाब कारी जुल्फकार साहब, स्टेज पर तशरीफ फरमा, हमारे बहुत प्यारे भाई जिनको मैं मेहमान इसलिए नहीं कहता कि वो भी आबाई तौर पे उनका ताल्लुक जो है वो इसी जगह से है, जगह में नहीं जुड़ेंगे। तो जनाब चौधरी जैन साहब, मेरे भाई साबिक उम्मीदवार असेंबली जनाब शकीर रजा साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा और हमारे बुजुर्ग जनाब हाजी चौधरी बशीर साहब, स्टेज पर तशरीफ फरमा जनाब चौधरी रजाक साहब, साबिक मेंबर जिला कौंसल, और यूके से ही तशरीफ लाए हुए हमारे बहुत प्यारे भाई और दोस्त जनाब चौधरी रफीक साहब। मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर आ जाए। वो हमारे पार्टी के भी बहुत अच्छे दोस्त हैं और हमारे लिए बहुत जनाब फारूक आजम साहब, एडवोकेट चौधरी अब्दुल मजीद साहब, जनाब राजा आसिफ साहब मजवाल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, डॉक्टर फयाद साहब, चौधरी परवेज अकबर साहब सदर तहसील पीपल्स पार्टी, और जनाब अब्दुल कयूब शाकर साहब, फारूक भट्ट साहब, हमारे प्यारे मोहतरम भट्ट साहब, यहाँ शहरी से चौधरी रजाक साहब, चौधरी जान साहब, सुबदार खुशी मोहम्मद साहब, चौधरी गुलजार साहब, अल्लाह आज़म के यहाँ जितने आप दोस्त अहबाब यहाँ बैठे हैं, मैं आस्ता आस्ता कोशिश तो कर रहा हूँ कि ये रवायात जो हमारी बनी है, ख़ास तौर पर जो तकरीरों की रवायत है उसको ख़त्म किया जाए। और इसमें मैं आज सबसे पहले शुक्रिया अदा करता हूँ अपने उन दोस्तों का कि जिन्होंने स्टेज पर तकरीर ना करके हमारे वक्त को भी बचाया और आवाम को भी जो है वो इसमें, अगरचे मैं नहीं चाहता कि लोग सुनना चाहते हैं, हमारे ये मुक्तदर दोस्त हैं जिसमें डॉक्टर फयाद साहब हैं, परवेज अकबर साहब हैं, शाकर साहब हैं और चौधरी मजीद साहब, फारूक आजम साहब, सब दोस्तों का, शफीक नजमी साहब सदर पीपल्स पार्टी तहसील शहरी, अपने जो वो अपने सिटी शहरी, ये अब शहरी को तहसील का दर्जा देना पड़ेगा इसलिए मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने तकरीर नहीं की। मुझे उम्मीद है कि अगले जलसे में शकीर रजा साहब भी अपनी ये कुर्बानी देंगे और कुर्बानी देंगे तो फायदे में रहेंगे, तकरीर करेंगे तो फिर तकरीर करते रहेंगे, हम उनकी सुनते रहेंगे। मैं आप यकीन माने, आप मेरे दोस्त, बहुत अच्छी टीम है, मैं आप सबकी तकरीर चाहता हूँ, लेकिन लोग हमारे खास तौर पर पार्टी की जो सीनियर क्यादत है, सीनियर क्यादत से मुराद मेरी ये बुजुर्ग जो है जितने बैठे हैं, जो अशर ये मेरा करते हैं, शाम को जाके जब बैठते हैं वो कहते हैं आपने ये क्या बनाया हुआ है, लोगों को बैठा के इस गर्मी में 20-20 मुकर्रीन आप तकरीर जो है वो करते हैं, लोग बोलते नहीं। तो आप जलसा, ये इलेक्शन है, इलेक्शन स्ट्रेटेजी होती है टच एंड गो, एक जगह टच करें और आगे निकले। तो इसलिए एक बात तो ये, पहले तो मैं सबसे पहले जनाब कारी साहब का, जुल्फकार साहब का और उनके भाई जनाब चौधरी निसार साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने आज इतना बड़ा इस्तकबाल यहाँ शेरी के मकाम पर हमारा किया। मेरा नहीं ख्याल था कि शेरी में कोई इतना बड़ा हमारा कोई जलसा जुलूस होगा, लेकिन बाद में मुझे याद आया कि टिकट अनाउंस होने के बाद शायद शेरी में पहली दफा आया, और अगर मैं ना भी पहली दफा आया होता, दूसरी दफा आता, तो हमारे जो मध्य मुकाबल उम्मीदवार हैं उन्होंने इतनी कंपेन मेरी की है शेरी के और इस इलाके के अंदर, इतने वो फिरे हैं कि जहां जहां वो गए हैं उस घर में लोग जो है वो लोगों को मैं याद आया हूं। इलाके के अंदर इतनी पब्लिसिटी कर दी कि लोगों ने सोचा, उन्होंने देखा कि ये कौन है, और फिर उन्हें याद आया कि इनके मुकाबले में कौन है। तो इस लिहाज से बहुत तड़प थी शेरी के सारे मुल्का जितने भी हमारे ये इलाका जात हैं, इनके दोस्तों की, पार्टी कारकुनों की, पार्टी तंजीम की, कि मैं जल्द अज जल्द यहाँ शेरी आऊँ। और मुझे ये भी कहा जाता रहा कि शेरी में जो है वो मुस्लिम लीग वाले बड़ी गोडी कर रहे हैं, बड़ी गोडी कर रहे हैं। तो मैंने कहा कि अवाम इतने बाशऊर हैं, अवाम को इतनी समझ जरूर है कि हम तो 5 साल से शेरी के एक एक गांव, एक एक घर, एक एक मोहल्ला, कोई एक मोहल्ला मुझे बता दे यहाँ के जिसके अंदर मैं 10-10 बार नहीं गया, 20-20 बार मैं नहीं गया। तो मैंने कहा हम 5 साल से हैं, तो ये तो अभी वोट लेने के मौसमी जो है वो ये वो आए हैं परिंदे, तो इसको आने दें। बहरहाल हमें सबका एहतराम है और आवाम को वोट देने की आज़ादी है। यहाँ पे मैं इस किस्म की तकरीरें करता हूँ तो शाम को हमारे जो थिंक टैंक्स हैं वो
وہ مجھے یہ بھی پوچھتے ہیں کہ یہ کیا آپ تقریر کرتے رہتے ہیں، دن کو کہتے ہیں کہ لوگوں کو ووٹ دینے کی آزادی۔ میرے دوستوں بزرگوں، میں بنیادی طور پہ ایک ایسی سیاسی جماعت اور ایسے نظریے اور ایسے پرچم کا جو ہے وہ ماننے والا ہوں کہ جس کا پیغام، جس پارٹی کا جھنڈا جو ہے وہ اپنے مخالفین کے اوپر، اس کا جھنڈا اتنی دہشت والا جھنڈا ہے، اتنا روب والا جھنڈا ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ یہ 3 رنگ کا جھنڈا کوئی ایسے ہی 3 رنگ جو ہے وہ ہم نے نہیں جوڑ دیے، یہ کالا، سرخ اور سبز، یہ رنگ ہم نے کوئی ایسے ہی جوڑ کے جھنڈا نہیں بنا دیا کہ جس طرح کوئی شاعر تھا تو اس نے یہ بیبیاں آپ کیوں دھوپ میں چل رہی ہیں میری بہنیں، میری بچیاں چلی جائیں، آپ کو وہ چلے آپ تقریر کرنے مل جائے گا، بہت پیسے دیے، آپ کو نہیں دے سکتا، بہت پیسے دیے، اچھا میں آپ سے ملوں گا دیکھو نا، یہ نہیں ہوتا، ملوں گا، ان کو سائے میں کریں یار، سائے میں بھیجیں، ان کو اندر خواتین میں بھیجیں، یہ قاری صاحب کی فیملی ہوگی اندر ادھر بھیجیں۔ اچھا تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہم نے کوئی شاعر تھا تو اس نے دیکھا کہ سارے شاعر جو ہے وہ شعر پڑھ رہے ہیں، تو اسے بھی شعر پڑھنے کا خیال آیا، تو اس کی باری آئی تو اس نے شعر پڑھا 71 72 73 74 اور دوسرا اس کا مصرع پڑھا 75 76 اور 70۔ تو کسی نے پوچھا یار شعر کا کوئی مطلب ہے؟ اس نے کہا میں نے قافیہ اور ردیف جوڑنا تھا، مجھے نہیں پتا کہ یہ شعر کا مطلب ہے، میں نے صرف وزن برابر کرنا تھا۔ ہمارا پاکستان پیپلز پارٹی کا جھنڈا کوئی وزن برابر کرنے والا جھنڈا نہیں ہے، ہمارا جھنڈا جو ہے ہماری دکھوں کی، ہماری جدوجہد کی، ہماری قربانیوں کی، ہمارے اصولوں کی اور ہمارے نظریے کی ایک داستان ہے۔ یہ وہ جھنڈا ہے جس جھنڈے کے قائد نے اس ملک کے پاکستان کے لوگوں کو اور خاص طور پر اس بارڈر کے اوپر بسنے والے میرے دوستوں بھائیوں کو اس پاکستان کو ایٹمی پاکستان بنا کر سکون کی زندگی سونے کا موقع فراہم کیا۔ یہ جھنڈا وہ ہے کہ جس کے قائد نے پوری اسلامی دنیا کے سربراہان کو لاہور کے اندر اکٹھا کر کے پاکستان کو اسلامی دنیا کا سربراہ ملک کے طور پر اس کا وقار اور اس کی عزت بنائی۔ یہ جھنڈا وہ ہے کہ جس نے اس ملک کے غریب لوگوں کو پاسپورٹ آفیسز کھول کے، پاسپورٹ جاری کر کے، مڈل ایسٹ کے ایک ایک ملک میں جا کے، سعودی عرب میں جا کے، دبئی میں جا کے، کویت میں، بحرین میں جا کے کہا کہ یہ میرے ملک کے لوگ ہیں، یہ پاکستان کے مسلمان ہیں، اپنے ہر بھائیوں کو کہا یہ آپ کے اس ملک کو بنائیں گے، اس ملک کو سنواریں گے، اور تیل کی اس بھری ہوئی دنیا میں اپنے غریب لوگوں کو لے کر گئے، جس کی وجہ سے آج ہم سفید کپڑے پہنتے ہیں۔ یہ وہ جھنڈا ہے، اور یہ وہ جھنڈا ہے کہ جس نے اس ملک کے اندر 1973 کا اسلامی جمہوریہ پاکستان کا آئین دے کر، بے آئین ملک کو آئین دے کر، جو وہ اس ملک کے کوئی باوقار قوم کے اندر شامل کیا کہ اس ملک کا بھی کوئی آئین ہے۔ اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جھنڈا وہ ہے کہ جس کے قائد نے اس ملک کے غریب لوگوں کو شعور دیا، ووٹ ڈالنے کا حق دیا، اور ووٹ کے ذریعے اپنے نمائندے کو منتخب کرنے کی پارلیمانی جمہوری نظام دیا۔ یہ میرے قائد سے ذوالفقار علی بھٹو نے اس ملک کے اندر دیا۔ ہمارا مقابلہ وہ کیا کریں گے جو 100 بکسا اٹھا کے، میں باکس اس لیے نہیں کہتا کہ ذرا آپ کو بھی سمجھ آئے، میں اگر باکس میں نے کہہ دیا تو آپ سوچیں گے پتہ نہیں کوئی جہاز کے اندر والوں کو باکس ہے۔ 100 بکسا تاریخ جو ہے وہ لوگ بھولتے نہیں ہیں۔ میاں نواز شریف صاحب کی حکومت ختم ہوئی، اور حکومت ختم ہونے کے بعد وہ تھوڑے عرصے کے لیے جیل میں گئے، اور جیل میں بھی نہیں گئے، وہ جیل انہوں نے دیکھی نہیں، وہ ایک چکلانا گیسٹ ہاؤس کے اندر گئے، آرمی کا گیسٹ ہاؤس تھا، وہاں پہ گئے۔ چند ہی دنوں کے بعد وہ بغاوت کے کسی مقدمے میں شاید ان کو خطرہ ہوا کہ پچھلے ڈکٹیٹر نے ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کے پھندے پہ لٹکا دیا تھا، تو یہ نیا ڈکٹیٹر کہیں مجھے نہ لٹکا دے۔ تو پہلے تو یہ کہا کہ یہ بڑی مکھیاں ہیں، بڑے مچھر ہیں، تو وہ اس پہ خوف کھا گئے۔ یہ نازوں کے ساتھ پلے ہوئے یہ شہزادے، یہ سونے کے چمچے منہ میں لے کر پلنے والے شہزادے، یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا کیا مقابلہ کریں گے کہ جس کے لیڈر نے 1.5 گز کی ایک جو ہے وہ اس سے بھی کم جو وہ کوٹھری کے اندر رہ کر بھی جو ہے وہ اپنے ملک کے غریب عوام کو سلام بھیجا اور کہا کہ لوگوں، ذوالفقار علی بھٹو کٹ سکتا ہے لیکن جھک نہیں سکتا۔ ان آمروں کے ہاتھوں قتل ہونا پسند کرے گا لیکن تاریخ کے ہاتھوں قتل ہونا پسند نہیں کرے گا۔ اور آج ذوالفقار علی بھٹو تاریخ کے اندر زندہ ہے،
ان کا وجود نہیں، لیکن تاریخ میں ایک نظریے کے طور پر، ایک سوچ کے طور پر، ایک فکر کے طور پر